پیر کی چار شرطیں ہیں جس کو پیر بنانا ہو. ایک تو یہ کہ وہ سنی صحیح العقیدہ ہو, دوسرا وہ عالم ہو. عالم کی تعریف یا کوئی ڈگری وغیرہ ضروری نہیں ہوتی, یعنی اس کو اسلامی عقائد معلوم ہو. تیسری ایک شرط کہ اس کا سلسلہ بیعت, یہ سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے جا ملتا ہو. یعنی سلسلہ نسب نہیں, سید ہونا شرط نہیں ہے, وہ بیعت کا جو سلسلہ ہوتا ہے اس حوالے سے وہ سرکار تک پہنچتا ہو صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. تین اور چوتھا یہ کہ وہ فاسق معلن نہ ہو, علل اعلان وہ فسق اور فجور نہ کرتا ہو. مثال کے طور پر بے نمازی ہے تو یہ علل اعلان نماز نہیں پڑھ رہا, یہ فاسق معلن ہے. علل اعلان غیبتیں کرتا ہے, جھوٹ بولتا ہے, داڑھی منڈاتا ہے یا کاٹ کر ایک مٹھی سے چھوٹی کر دیتا ہے, بے پردہ عورتوں کے جھرمٹ میں بیٹھتا ہے, یعنی بے پردہ عورتیں ہاتھ چومتی ہیں, اور اس طرح کی اگر وہ حرکتیں کرتا ہے کوئی پیر تو وہ پھر پیری مریدی کے قابل نہیں ہے, فاسق مولن وہ. اور فاسق کے مولن کی تعظیم حرام ہے, اور پیر کی اگر تعظیم ہی نہ رہی تو پھر پیر پیر کہاں ہوا, اس کی تو بیعت توڑنا ضروری ہو جائے گا, نہ کہ جائز نہیں ہے ایسوں سے مرید ہونا. جو پیر دکھائے گا ہم کو اللہ اور رسول کا راستہ, تو پیر خود ہی اگر اللہ اور رسول کے راستے سے ہٹا ہوا ہے تو دوسرے کی رہنمائی کیسے کرے گا. سبحان, تو یہ چار شرطیں دیکھ لی جائیں. کر لے توبہ رب کی رحمت ہے بڑی قبر میں ورنہ سزا ہوگی کڑی. قبر میں ورنہ سزا ہوگی کڑی, بے وفا دنیا پہ مت کر اعتبار, تو اچانک موت کا ہوگا شکار, جگا جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں.